میں بہت مشکور ہوں جی، ٹرانسپیرنٹ ہے پاکستان بیت المال اور علی میڈیکل اور ان کے پورے اسٹاف کا، کہ میری بیٹی کا ٹرانسپلانٹ تھا جس پہ میں ایک غریب انسان پیسے نہیں فون کر سکتا تھا، ان لوگوں نے میری مدد کی، ٹوٹل سارا کام میں خود، اور اللہ پاک کے فضل سے میری بیٹی کا آپریشن بالکل کامیاب ہوا ہے، اب وہ صحت مند ہے، تندرست ہے، ہوش میں ہے،